दोस्तों, इंसान जब से वजूद में आया है इस ज़मीन के ऊपर, तो दोस्तों वो हमेशा ये सोचता आया है कि खुदा क्या है और उसकी मोहब्बत क्या है। दोस्तों, जब खुदा ने ये ज़मीन बनाई और इसके अंदर इंसान को उतारा है, तो वो उसको अपना नायब बना के उतारता है। तो जो नायब होता है, तो उसके अंदर खसूसियत बहुत ख़ास होती है। अल्लाह ने मुख्तलिफ़ इंसानों को मुख्तलिफ़ शक्लों में, मुख्तलिफ़ मज़ाजों में पैदा किया है। इस कुर्रे अर्ज़ पे जितने भी लोग आबाद हैं, मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलते हैं, हज़ारों ज़बानें हैं, हज़ारों तहज़ीबें, हज़ारों तमद्दन। लेकिन इंसान जब पैदा होता है, उसका वही अंदाज़ है। वही बच्चा पैदा होता है, फिर जवान होता है, फिर बूढ़ा होता है और फिर वो मर जाता है और खुदा के पास जाता है। हर आदमी का अपना नज़रिया इसके मुतल्लिक़। तो दोस्तों, इंसान से खुदा की मोहब्बत क्या है, ये आप ज़रा गौर करें। एज़ ए मुसलमान कुरान पाक में जगह जगह लिखा गया है कि तहकीक करो। खुदा जो है वो हर चीज़ को इंसान को समझाता है। उसको जो उलूम दिए गए हैं उसके हिसाब से इंसान पैदा हुआ। उसके अंदर जेनेटिक सिस्टम है, उसके अंदर डीएनए सिस्टम है। कहते हैं कि एक डीएनए में 10 लाख सफ़ात की मेमोरी आती है। कितने डीएनए? इंसान का वजूद क्या है, कोई गौर नहीं करता। गौर करें, आपको खुदा की मोहब्बत का पता चलेगा। जानवर है, ठीक है, उनके अंदर भी ये सारा कुछ है, लेकिन उसको दानिश नहीं दी गई, विजडम नहीं दी गई, अकल नहीं दी गई। आपकी जो सिस्टम है उसके अंदर पूरे का पूरा स्क्रिप्ट आपको दिया गया है। डीएनए जो है वो आपके पूरी बॉडी के सिस्टम को कंट्रोल करता है। इंसान को दिमाग की कुव्वत अता की गई है, दिमाग दिया गया, उसके अंदर माइंड दी गई, सोच दी गई है। उसका न्यूरो सिस्टम जो है वो उसकी पूरी बॉडी को वर्क करता है। इंसान अपने वजूद को जब से ये खुर्दबीनें ईजाद हुई हैं, तो इंसान उसके ऊपर वर्क कर रहा है। आज जेनेटिक इंजीनियरिंग का दौर है। आप देखें, एक पौधे से 20-20 चीज़ें पैदा की जा रही। कैसे? ये इंसान को अकल दी है ना खुदा ने। उसके इख्तियार में क्या है? इख्तियार तो सारा खुदा का है। खुदा ने इंसान की इकाई बनाई है, सेल। सेल स्ट्रक्चर को आप देखें, उसके अंदर खुदा ने क्या क्या चीज़ बनाई है। उसको कितना लोग समझते ये पुरअसरार है। पुरअसरार कोई चीज़ नहीं है दोस्तों। इसके अंदर देखें, खुदा ने इंसान के सेल के अंदर क्या स्ट्रक्चर बनाया है। ऐसे ट्रिलियन में आपके सेल हैं जो आपकी बॉडी के अंदर वर्क करते हैं। हर उज़व का अपना एक अलग सेल का निज़ाम है। लेकिन इसके अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो आपका ग्रिड स्टेशन है। वो इलेक्ट्रिक सप्लाई देता है आपकी पूरी बॉडी को। आपके अंदर एटीपी को वो बैटरियों की शक्ल में सप्लाई देता है। आप देख लें, गौर करें उसके ऊपर। वो पूरा ग्रिड स्टेशन का माहौल है। इंसान को खुदा ने क्या बनाया, इंसान गौर नहीं करता। इंसान गौर करे, उसके अंदर खुदा ने क्या क्या चीज़ें रखी हुई हैं। उसको अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। सब मखलूकों में से सबसे अशरफ बनाया है, तो जाहिर है उसको अपना नायब भी बनाया। तो नायब आम चीज़ तो नहीं बनती है ना। अगर उसको नायब ज़मीन पे बनाया है तो उसके साथ उसके कुछ असूल भी हैं। आप ये देखें, माइटोकॉन्ड्रिया खुद भी नहीं, एक मामूली सा ज़र्रा, लेकिन उसके अंदर खुदा ने क्या क्या रखा है। फिर आप ये देखें, इस दुनिया के ऊपर खुदा ने इंसान के लिए क्या क्या चीज़ें बनाई। सुबह होती है, सूरज निकलता है, आपको रोशनी देता है, आपको हरारत देता है। आपकी बॉडी के लिए वो जो इलेक्ट्रिसिटी पैदा होनी होती है वो पैदा होती है। उसी को देख के इंसान ने आज सोलर सिस्टम ईजाद किया है। परिंदे हैं, सुबह निकलते हैं अपने रिज़्क के लिए और रात को वो अपना रिज़्क खा के अपने घोंसलों में चले जाते हैं। इंसान सुबह उठता है, दिन में अपने काम करता है, अपने मज़हब के हिसाब से इबादत करता है। दोस्तों, ये सारे का सारा सिस्टम खुदा ने इंसान को दानिश दी है, अकल दी है। वो उसके बलबूते पे सारा कुछ करता है। परिंदे हैं, उनका एक सिस्टम है, उनके अंदर एक सिस्टम लगा हुआ है। उन्होंने सुबह उठना है, उड़ना है, अपना रिज़्क तलाश करना है और फिर अपने घोंसलों में चले जाना है। ये चीज़ इंसान के पास नहीं है। इंसान के पास अकल है। इंसान को अल्लाह ने विज़डम दी है, सोच दी है, उसको ये शऊर दिया और साथ ये भी कहा है कि राज़िक मैं हूँ, रिज़्क मैंने देना है। वो ज़मीन, वो कहता है कि पत्थर के अंदर कीड़े को भी मैं रिज़्क देता हूँ। दोस्तों, ये परिंदों की मिसाल सबसे बेहतरीन है। आप ये देखें, उनको उनको पता है कि अगले लम्हे क्या होना।
ان کو یہ پتہ ہے کہ ان کا رازق خدا ہے، وہ نکلتے ہیں اپنا رزق کھاتے آ جاتے ہیں، لیکن انسان اس کے اندر یہ سوچ دی گئی ہے اچھائی کی، برائی کی سوچ، بہتر سوچ، بری سوچ، یہ سارے کا سارا انسان کے اندر لگایا گیا ہے، اور پھر اس کو یہ بتایا گیا کہ تیرا پورا اختیار نہیں ہے، اتنا اختیار ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ انسان کے پاس کتنا اختیار ہے، تو آپ نے فرمایا ایک ٹانگ اٹھاؤ، اس نے اٹھائی، آپ نے فرمایا دوسری اٹھاؤ، تو وہ کہنے لگا کہ دوسری نہیں اٹھتی، تو آپ نے کہا کہ یہی اختیار انسان کے پاس ہے، انسان کو شعور دیا گیا، اس کو سوچ دی گئی، اس کی سوچ میں سارا کچھ رکھا گیا ہے، اس کو برائی اچھائی ہر چیز کی تمیز دی گئی ہے، انسان اس سوچ کو لے کے بڑے بڑے کام کر لیتا ہے، اس دنیا کے لحاظ سے وہ غور و فکر کرتا ہے، بڑے بڑے سائنسدان گزرے ہیں، بڑے بڑے عالم گزرے ہیں، دیکھیں انسان جو ہے پہلے اس نے یہ دیکھا کہ یہ دنیا ہے کیا، اور دنیا کے اندر میرا وجود کیا ہے، جب وہ وجود کو کھولنے نکلا، پہلے بیالوجی میں آیا، پھر وہ فزیالوجی میں آیا، آج کل ہسٹالوجی، ایٹالوجی، اونکولوجی اور مختلف شاخیں بنا کے وہ اس کی تحقیق کر رہا ہے۔ دوستو انسان کا سارا وجود جو ہے وہ ایک ایسا خزانہ ہے اسرار کا کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے کہ میرا وجود کیا ہے، لیکن جب سوچنا نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ یہ دیکھیں انسان کو خدا نے دماغ دیا، اس میں عقل دی، اس کے ساتھ نروس سسٹم ہے، اس میں الیکٹرک سپلائی دی، آج لوگ جو ہے یہ کمپیوٹر بنا رہے ہیں، لیپ ٹاپ بنا رہے ہیں اور دیگر اجزاء بنا رہے ہیں، آپ کبھی ان کی فزیک کے اوپر غور کریں کہ وہ کیسے بنا رہے ہیں، وہ کیسے ورک کرتا ہے، پھر انسان یہ سوچتا ہے کہ یہ دنیا کیسی ہے، اس کے اوپر انہوں نے ریسرچ کی، پتہ چلا کہ جناب یہ اس طریقے سے ہی ہر ایک آدمی اپنے عقیدے کے حساب سے سوچتا ہے۔ تو دوستو یہ دنیا جو ہے تو خدا نے انسان کے لیے بنائی ہے، اور اس کے اندر جتنے بھی سسٹم ہیں وہ اسی کے لیے ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ پوری کائنات میں انسان یہ جو زمین ہے اس کا مدار بنایا، اس میں سیارے ہیں، اس کے اپنے سیارے ہیں، اس کے اپنے چاند ہیں، اس کا اپنا سورج ہے، ایسے پتہ نہیں کتنی کہکشائیں اللہ تعالیٰ نے اس خلا میں بنائی ہے۔ جب انسان کو عقل دی، اس نے اس پہ ورک کیا، اس نے کہا کہ اب میں آگے سے آگے بڑھوں، یہ ترقی کا دور ہوتا ہے، آگے سے آگے بڑھتا ہے، بچہ پیدا ہوتا ہے، پھر چلتا ہے، جوان ہوتا ہے، بوڑھا ہوتا ہے، پھر اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے اس زمین کا خدا نے سسٹم بنایا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ مختلف چیزیں زمین کے ساتھ آگے ٹکراتی ہیں، شہاب ثاقب اس کی سب سے بڑی مثال ہے، اور اس کی وجہ سے زمین پہ لوہا پیدا ہوتا ہے۔ لوہا ہمارے جسم کا مین جز ہے، اس کے اوپر ہمارا پورا باڈی سسٹم چلتا ہے۔ دوستو یہ ایک ایسا سسٹم خدا نے بنایا ہے کہ لوہا جو ہے یہ زمینی دھات نہیں ہے، یہ شہاب ثاقب کے ذریعے آئی ہے، اور ہماری باڈی کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ اگر آئرن نہیں ہے تو ہماری زندگی نہیں ہے۔ ہیموگلوبن جو ہے آئرن سے پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آئرن سے جب ہیموگلوبن پیدا ہوتا ہے تو ہیموگلوبن کی وجہ سے ہم آکسیجن سک کرتے ہیں، ہم سانس لیتے ہیں، ہمارا پورا نظام زندگی اس کے اوپر چلتا ہے۔ اور یہ دیکھیں خدا نے کتنا بہترین ہمیں سانس لینے کی نعمت دی ہے، ہم کھلی فضا میں سانس لیتے ہیں، ریلیکس ہوتے ہیں، اور اس کا شکر ادا نہیں کرتے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا حق ہے۔ آپ یہ دیکھیں سانس لیتے ہیں، بریتھنگ کرتے ہیں، ہمارے پھیپھڑے خدا نے کس طریقے کے بنائے ہیں، ایسا زبردست سسٹم بنایا ہے پھیپھڑوں کا۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ انسان کے اندر پورا وجود ہے، آپ یہ دیکھیں مثانہ ہے، آپ پاؤنڈ کا لے لیں، آپ سمندر کا لے لیں، کہ یہ پانی جو ہے وہ اس دنیا میں رکھا اور آپ کے اندر بھی رکھا ہوا ہے۔ انسان کے اندر جو پہاڑ ہے وہ بھی ہیں، آپ غور کریں، پہاڑ جو ہیں وہ اس اللہ نے زمین پہ بنائے ہیں اور آپ کے وجود کے اندر بھی بنائے ہیں۔ آپ اس کی مثال یہ سمجھ لیں کہ یہ جو دانت ہیں ہمارے، یہ ہمارے پہاڑ ہے۔ دانت کا کتنا فنکشن ہے دوستو، دانت جس کے پاس نہیں ہوتے ان سے پوچھیں یہ کیا نعمت ہے، چبانے کا کام آپ سے لے رہا ہے اور آپ کو یہ بہت سے انزائم دے رہا ہے، لیکن یہ اگر مثال کے طور پہ دیکھیں تو یہ آپ کے پہاڑ ہیں۔ آپ اپنے وجود کے اندر دیکھیں کہ جنگلات ہیں آپ کے اندر، آپ حیران رہیں گے کیسے ہے؟ پھر جنگلات زمین کے اوپر خدا نے بنائے، آپ کے سر کے اوپر بال لگا دیے جنگلات کی صورت میں، آپ غور کریں اس کے اوپر۔ جنگلات میں مختلف قسم کے حشرات ہوتے ہیں، آپ کے بھی سر میں آتا ہے، کبھی ڈینڈرف آتا ہے، کبھی جوئیں پڑ جاتی ہیں، کبھی کوئی الرجی ہوتی ہے تو اس سے کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں۔
کئی لوگوں کی اسکن میں بہت زبردست قسم کی فنگس آ جاتی ہے. تو دوستو یہ دیکھیں نا، یہ کیا بنایا، کس نے بنایا؟ اس مالک نے بنایا. وہ کتنی محبت کر رہا ہے آپ کے اندر کون کون سی صلاحیتیں نہیں دی ہیں اس نے، جن کو خدا نے صلاحیتیں دیں. اب اس کا استعمال ہے. اگر وہ غلط کرتا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ غلط ہے، اور صحیح کرتا ہے تو اس کا فائدہ بھی دنیا کو پہنچتا ہے، اور غلط کے نقصانات ہیں وہ انسان کو پہنچتے ہیں. دوستو آپ یہ دیکھیں، پانی انسان کے جسم کا سب سے بڑا جزو ہے، اور اس کائنات کا، اس زمین کا بھی سب سے بڑا جزو کیا ہے؟ پانی ہے. سمندر جو ہے آپ کے سب سے زیادہ حصے پہ وہ پھیلا ہوا ہے. اسی طریقے سے انسان کے اندر جو پانی ہے وہ بھی سب سے زیادہ ہے، اور اس کی اہمیت کیا ہے کہ وہ آپ کو کتنے فائدے دیتا ہے، آپ اس پہ کبھی غور کریں. اور سب سے بڑی جو اللہ نے عطا کی ہے انسان کو، وہ دی ہے محبت. وہ اپنی محبت میں سے انسان کو محبت کا جذبہ دیتا ہے. ایک ماں ہے، وہ بچے سے کتنی محبت کرتی ہے آپ اندازہ کریں، اور خدا جو ہے وہ کتنی محبت کرتا ہو. یہ صرف سوچ کے متعلق کہا جاتا ہے جی کہ ایک ماں جتنی محبت کرتی ہے اس سے 70 گنا یا 90 گنا خدا محبت کرتا ہے. خدا اس سے، جانوروں کو دیکھ لیں، جانور ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، ان کے اندر یہ جذبہ ہے، لیکن انسان کو خدا نے یہ جذبہ بہت دیا. اس دنیا میں ہر مذہب کے لوگ ہیں. مسلمان ہیں اپنے دعاؤں سے، نمازوں سے خدا کو دیکھتا ہے. عیسائی ہیں، گرجے میں جاتے ہیں. مختلف نبی آئے ہیں اس کرۂ ارض پہ، انسانوں کے لیے آئے. وہ خدا کے پیغمبر تھے، وہ پیغام دینے آئے تھے. ہندو ہیں، وہ اپنے عقیدے سے پرے کرتے، اپنے بھگوان کو مانتے، لیکن مانتے تو سب خدا کو ہیں. اور جب مصیبت میں ہوتے ہیں تو سب جو ہے وہ خدا کی طرف ہی رجوع کرتے ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ انسان جب بے بس ہو جاتا ہے، بے بسی کیا ہے کہ وہ آپ اپنے اختیار سے کچھ نہیں کر سکتا. انسان حقیقت میں کچھ نہیں کر سکتا، وہ اگلا سانس بھی نہیں لے سکتا، لیکن وہ یہ سمجھتا ہے کہ نہیں، میں تو بہت ٹاپ چیز ہوں، میں بہت سپر چیز ہوں. لیکن جب وہ پھنس جاتا ہے پھر وہ کیا کرتا ہے؟ پھر وہ یہی کرتا ہے کہ اپنے خدا کو یاد کرتا ہے، اس کے آگے جو ہے گڑ گڑاتا ہے. لیکن شیطان، اس کو بھی اس دنیا میں انسان کے ساتھ بھیجا گیا ہے. وہ آپ کو ہر چیز سے منع کرتا ہے. وہ برائی کا پیغمبر ہے. جیسے اچھائی کے پیغمبر جو ہے وہ آپ کے نبی ہیں، آپ کے رسول ہیں، اسی طریقے سے شیطان جو ہے وہ برائی کا ہے، وہ سردار ہے، وہ آپ کا کھلا دشمن ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان کے جسم میں شیطان خون میں دوڑتا ہے، اس کو کچھ قوتیں دی گئی ہیں، لیکن لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شیطان بہت ہی عجیب و غریب چیز ہے. نہیں میرے بھائی، شیطان کو کچھ چیزیں دی گئی ہیں، وہ مخلوق ہے خدا کی، وہ خدا کا مقابلہ کیسے کر سکتا ہے؟ اور خدا نے جب کہہ دیا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، تو انسان نہیں سمجھتا، وہ اس کے بہکاوے میں آتا ہے. وہ اپنی سوچوں پہ شیطان کی سوچوں کو حاوی کرتا ہے. شیطان اس کو یہ کہتا ہے کہ تباہی بربادی کر، اپنی پاور لے. آج سپر پاور کیا کر رہی ہے؟ حالانکہ کہا جاتا ہے کہ یہ بڑے مہذب لوگ ہیں اور بہت زیادہ تہذیب ہے ان کے اندر، یہ انسانیت کا درس دیتے ہیں. یہ کیسی انسانیت ہوتی ہے کہ ملک کے ملک تباہ کر دیے جاتے ہیں، لاکھوں انسانوں کو تباہ کر دیا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیں تو خدا نے فرشتے کا دیا ہے. ہر مذہب میں اینجل، فرشتہ، ٹھیک ہے جی، یہ ان کا کنسیپٹ ہے. اور یہ کنسیپٹ کیا کہتا ہے کہ جناب آپ کا جو بھی حساب کتاب ہے خدا نے روحانیت کا آپ کو دیا ہے درس. سائنس یہ کہتی ہے کہ روحانیت کا جو زیادہ تر تعلق ہے وہ دماغ کے ساتھ ہے، لیکن خدا یہ کہتا ہے کہ میں تو انسانوں کے دلوں میں رہتا ہوں. اللہ نے انسان کو ایسی اپروچ دی ہے. آج وہ یہ دیکھیں 5-6 فٹ کا انسان ہے، اس کی سوچ کتنی وسیع ہے. وہ آج کل بڑے بڑے ڈیم بنا رہا ہے، سولر جناب سسٹم سے انرجی لے رہا ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ انسان جب ترقی کرنے کی طرف دوڑتا ہے تو پھر وہ سپر سافٹ کمپیوٹر بناتا ہے، بڑی بڑی چیزیں بناتا ہے، لیکن اس کی سوچ کا منبع کیا ہے؟ وہ یہ نہیں سوچتا ہے کہ مجھ کو یہ آئی کہاں سے ہے. آج سپر سافٹ جب کمپیوٹر بناتے ہیں اور مختلف ٹیکنالوجی انسان حاصل کر رہا ہے تو اس کے پیچھے کیا ہے؟ اس کے پیچھے وہ خدا کی سوچ ہے جو انسان کو دی گئی ہے. اگر خدا چاہے تو انسان کا دعا بند ہو جاتا ہے. کہتے ہیں نیوٹن کے سر کے اوپر سیب گرا اور کشش ثقل کا جو وجود آیا اور اس سے یہ ساری ترقی ہوئی. تو بھائی نیوٹن کے دماغ میں اگر یہ سوچ آئی ہے کہ کشش ثقل جو ہے یہ نیچے کی طرف ہے تو یہ اوپر کی طرف بھی تو ہو سکتی تھی. لیکن اس کا سسٹم ہے خدا کا، وہ انسانوں کے لیے بہت محبت کرتا ہے. لیکن جب انسان اپنی حدود کراس کرتا ہے تو پھر وہ اس کے اوپر بڑی بڑی مصیبتیں بھیج دیتا ہے کہ اب بھی سمجھ جاؤ.
पहले हवाएं चलती हैं, फिर तूफान आते हैं। दोस्तों, इसके ऊपर भी कभी गौर करें, आखिर ये क्यों आते हैं? जब आप खुदा की जो इबादत नहीं कर पाते, आप इबादत करते हो, उसमें मुनाफ़क़त करते हो, आप उसके हुक्म की सरेआम खिलाफ वर्जी करते हो, तो फिर आपको वो समझाता है कि नहीं, सुपर पावर तुम नहीं हो, सुपर पावर मैं हूँ, मुझसे मांगो, मैंने अता करना है, मैं देता हूँ हर एक को। तो इंसान को बताया गया है कि ये तरीका है, इस तरीके में सब कुछ है। बचपन से लेके जब से इंसान पैदा होता है, मरते दम तक वो इसी शशोपज में मुब्तला रहता है कि मैं क्या करूं, ये सोच क्या है। कोई कहता है मेरी ये सोच है तो ये सही है। अल्लाह ने इसका निज़ाम बना के दिया है। अच्छाई क्या है, बुराई क्या है। अच्छाई से आपको सुकून मिलता है, बुराई से आपको नुकसान पहुंचता है। मुख्तलिफ मज़ाहब है, हर एक ने अपना अपना दायरा कानून बना के दिया हुआ है इंसान को कि आप इन हदूद में रह के अपनी इबादत करो, अपने नज़रियात जो हैं उसके ऊपर अमल करो। हर एक का हक है। मुख्तलिफ मज़ाहब हैं इस दुनिया में, हर कोई अपने नज़रिए के हिसाब से जीता है। दोस्तों, बात सिर्फ इतनी होती है कि हम लोग अपनी अना, अपनी खुदगर्जी में, अपने वो क्या कहते हैं चंद लम्हों के एहसास में, उस लज्जत के लिए हम सब कुछ तबाह बर्बाद करने पर तुल जाते हैं। जब तरक्की मिलती है तो हम आम इंसानों को आम इंसान नहीं समझते, हालांकि वो भी इंसान है, हम भी इंसान हैं। हमारे में फ़र्क क्या है? कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इंसान की बर्तरी का जो कुलिया है वो ये है कि वो जितना ज़्यादा परहेज़गार और मुत्तकी होगा, वो उतना ज़्यादा बढ़ता है। बकाया तो कोई भी दीन इस्लाम की मैं बात कर सकता हूँ कि जिसका मुझे पता है कि उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सब एक जैसे हैं। इंसान के अंदर गुस्सा, कीना सब कुछ रखा हुआ है। उसको फैमिली दी गई है, उसमें रिश्ते नाते दिए गए हैं, बड़े छोटे की तमीज़ सिखाई गई है, उसको सुकून दिया गया है कि तुम जो है वो अपने जज्बात का एक दूसरे से मोहब्बत से इजहार करो। एक सुकून है, पीस। पीस आप ये देखें पूरी दुनिया में पीस के लिए जनाब जुलूस निकाले जाते हैं, जलसे किए जाते हैं। लफ्ज़ पीस है क्या? ये यही है ना कि आप किसी को भी तकलीफ़ ना दें, हर एक के साथ मुसावी सलूक करें, आप मोहब्बत से रहें। बच्चों को स्कूलों में दाखिल कराया जाता है, सबको एक ही तालीम मिलती है, ख्वाह वो गरीब का बच्चा हो, ख्वाह अमीर का बच्चा हो। एक क्लास में 100 स्टूडेंट हैं या 10 स्टूडेंट हैं, उसको टीचर ने एक ही लेक्चर देना है। अब अपनी अपनी समझ है, वो बच्चे किस अंदाज से समझते हैं। जब दुनिया में सुकून होगा तो ज़ाहिर सी बात है मोहब्बत बढ़ेगी। तो मोहब्बत क्या है? अगर इंसान की ये मोहब्बत है कि वो जानवरों से इतनी मोहब्बत करेगा, अपने बच्चों से इतनी मोहब्बत करेगा, तो दोस्तों अंदाज़ा करें कि खुदा की मोहब्बत का आप अंदाज़ा कर सकते हैं। जिसने आपको अशरफुल मखलूक़ात बनाया, आपके अंदर कौन कौन सी चीज़ नहीं रखी, आपको क्या क्या अता नहीं किया, लेकिन फिर भी आप जो हैं अगर ज़रा सी तकलीफ़ आती है तो सबसे पहला गिला क्या होता है? लो जी हमारे साथ ये हो। दोस्तों, आपको माँ बाप की शक्ल में मोहब्बत दी गई, बहन भाइयों की शक्ल में मोहब्बत दी गई, आप इतनी सी मोहब्बत पे इतने खुश होते हैं। आप ये अंदाज़ा नहीं कर सकते कि जिसने अपनी मखलूक को बनाया है वो कितना मोहब्बत करता है तुमसे, तुम्हें कितना उसने इतना ज़बरदस्त बनाया है कि आज तक कोई ऐसी चीज़ दुनिया में बन नहीं पाई है। माँ अपने बच्चों से इतनी मोहब्बत करती है। आप माँ ना हो तो बंदा बिल्कुल माँ बाप के बगैर यतीम है। माँ बाप की मोहब्बत का लम्स वो आखिरी सांस तक याद रखता है। तो दोस्तों, जिसने पैदा किया उसकी मोहब्बत कोई मायने नहीं रखती है। वो कितनी मोहब्बत कर रहा है आपसे, लाजवाब मोहब्बत है। आप उस पर ज़रा गौर तो करें। और इसके साथ मुझे इजाज़त दें और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।